بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. پروگرام کامیابی کا سفر، اور میں ہوں آپ کا میزبان شکیل اختر. ناظرین، جب ہم کسی سے گفتگو کرتے ہیں تو دو مقاصد پیش نظر ہوتے ہیں. ایک تو ہم یہ جان سکیں کہ اس شخصیت کا تعلق کہاں سے ہے، کہاں سے اس نے اپنے سفر کا آغاز کیا، اور زندگی میں اس نے کیا کچھ حاصل کیا. انہی موضوعات کو لے کر آج ہم چلتے ہیں ڈاکٹر محمد اشرف صاحبزادہ صاحب کی طرف. این اے آر سی کے ایک شعبہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر ہیں. آئیے ان سے ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب، پہلا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ اب تک کا جو سفر آپ نے طے کیا وہ کہاں سے شروع ہوا، کس علاقے سے آپ کا تعلق ہے، اور ابھی تک کیا کچھ آپ حاصل کر چکے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے یہ انٹرویو کا اہتمام کیا. میرا نام ڈاکٹر محمد اشرف صاحبزادہ ہے. میں ایک کھاریاں کے قریب ایک بھدر گاؤں ہے، وہاں کا ایک زمیندار گھرانے کا ایک فرد ہوں. ایک زمیندار گھرانے سے میری مراد ایک زیلدار فیملی. ایک دادا پردادا میرے زیلدار تھے، اور اس کے بعد میرے والد محترم کافی ایک زمیندارہ ماحول میں پڑھے لکھے اور مذہبی رجحان کے مالک تھے. انہوں نے ہمیں زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے اقدامات کیے، اور الحمدللہ ہم پانچ بھائیوں میں کوئی بھی ایسا نہیں جو گریجویٹ یا پوسٹ گریجویٹ نہ ہو، بلکہ پوری فیملی کو اب جب دیکھتے ہیں تو دو بھائی پی ایچ ڈی ہیں اور دو بھائی پوسٹ گریجویٹ یعنی ماسٹرز کی ڈگریز، خاص طور پہ بڑے نام ہیں ان کے، ایک فزکس میں اور دوسرے الیکٹرانک انجینئرنگ میں. اس کے علاوہ دوسری بہنیں وہ بھی پڑھی لکھی ہیں الحمدللہ، وہ پروفیسر ہیں. تو یہ پڑھائی لکھائی شروع ہی سے ہمیں یہ سمجھیں ورثے میں ملی ہے. شروع میں نے اپنے گاؤں سے پرائمری تعلیم حاصل کی، اور اس کے بعد پبلک ہائی اسکول نمبر 1 گجرات، اس سے میں نے میٹرک کیا. اس دور میں میٹرک کے فوراً بعد ایگریکلچرل یونیورسٹی میں داخلہ لیا، اور اس وقت ایف ایس سی کے بعد نہیں، میٹرک کے بعد ہی یونیورسٹی میں جایا کرتے تھے، اور جہاں سے میں نے بی ایس سی آنرس کیا اور پھر ایم ایس سی آنرس کیا. اس کے بعد میں قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد سے منسلک ہو گیا، اور اس کے بعد میں نے جو ڈاکٹریٹ کی ہے وہ امریکہ سے کی ہے. میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ اس میں تھوڑا سا اضافہ کر دیں تاکہ بات اور واضح ہو جائے. جو میری ایجوکیشن تھی جس میں بی ایس سی آنرس اور ایم ایس سی آنرس، وہ ساری بایو سائنٹسٹ کے طور پہ، یعنی بایولوجیکل سائنسز کا ایک فیلڈ ہے، اس کو کہتے ہیں پلانٹ پیتھالوجی، یعنی ڈیزیزز آف پلانٹس، پلانٹس پودوں کی بیماریوں کے متعلق. اور اسی طرح ایک کمبینیشن آ جاتا ہے پلانٹ پروٹیکشن، یہ ان دنوں میں ایک نیا فیلڈ متعارف کرایا گیا تھا ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد میں. تو میں نے پلانٹ پروٹیکشن ہی کو چنا، اور چونکہ اس میں پلانٹ پیتھالوجی بھی تھی اور انٹومالوجی ہوتی ہے انسیکٹس کے متعلق ہوتی ہے، تو کمبینیشن تھا. اور میں نے یہ پلانٹ پروٹیکشن یا کراپ پروٹیکشن کو ہی چنا، اور زیادہ تر میری تحقیق پلانٹ پیتھالوجی میں یعنی پلانٹ ڈیزیزز میں رہی. ڈاکٹر صاحب، آپ کے ریسرچ پیپر کی تعداد کتنی، جو تحقیقی مقالات آپ نے لکھے ہیں اس کی تعداد کتنی، ہم یہ جاننا چاہیں گے، پھر گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. دیکھیں، جہاں تک ریسرچ پیپرز کی کا تعلق ہے تو میرے زیادہ تر کتابیں، کتابچے، ریسرچ پیپرز اور ایسے پاپولر آرٹیکلز، ان کی مجموعی طور پہ تعداد کوئی 350 ہے. الحمدللہ یہ آج تک شائع ہو چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب، آپ سے گفتگو کر کے ہمیں بڑی خوشی ہو رہی ہے.
کہ ہمارے قوم میں ایسے نامور سپوت ہیں. ڈاکٹر صاحب میں جاننا چاہوں گا, بلکہ ہمارے جو پروگرام دیکھ رہے ہیں وہ بھی جاننا چاہیں گے کہ آپ کے کس ریسرچ پیپر کو بین الاقوامی شہرت نصیب ہوئی؟ عراق میں چونکہ میں کچھ عرصہ پڑھاتا رہا تو وہاں پہ میری ایک پلانٹ ڈیزیزز اینڈ دیئر کنٹرول کتاب وہ پڑھائی جاتی ہے, اور اس کے علاوہ چونکہ عربی میں, چونکہ میں جب عراق میں گیا تو مجھے عربی بالکل نہیں آتی تھی, میں انگلش میں پڑھاتا تھا, تو عراقی یاد رکھیں یہ کسی کی کالونی نہیں رہے, اور وہاں پہ وہ لوگ انگلش میں بہت کمزور, تو میں نے سوچا کہ بہتر ہے کہ میں کیوں نہ عربی سیکھوں, تو میرے ایپٹیچیوڈ بھی تھا تو میں نے عربی سیکھنا شروع کر دی. الحمدللہ جب میں 5 سال کے بعد وہاں سے آیا تو میں 3 سبجیکٹس عربی میں پڑھا رہا تھا عربوں کو, اور ابھی بھی میری کچھ کتابیں چھوٹی سی ہیں جو اساسیات وقایات المزروعات ہے, امراض البستنہ ہے, امراض المحاصیل الحقلیہ, وہ پڑھائی جاتی ہیں. سب سے زیادہ مجھے جو شہرت ملی ہے وہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر کے حوالے سے ہوئی ہے. جتنی بھی ٹیکنالوجیز ہیں, خاص طور پہ جو ہمارے پاکستان میں نیشنل ایگریکلچر ریسرچ سسٹم میں جو بھی یہاں ٹیکنالوجیز جنریٹ ہوئی ہیں, ان کو عام فارمرز تک پہنچانے میں, ان تک منتقل کرنے میں جو میرا کردار رہا ہے, اسی سے مجھے شہرت ملی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ آپ پاکستان کے سائنسدانوں کا بیرونی ممالک کے جو سائنسدان ہیں ان سے کس طرح مقابلہ کرتے ہیں, یعنی کمپیریزن کس طرح کرتے ہیں, اور کس مقام پر پاکستانی سائنسدانوں کو پاتے ہیں؟ دیکھیں پاکستانی سائنسدان میں سمجھتا ہوں دے آر سیکنڈ ٹو نن ان دا ورلڈ, ان کا دنیا میں کوئی ثانی نہیں, بشرطے کہ ان کو ماحول اچھا دیا جائے, ورکنگ انوائرمنٹ جب ملے گا تو وہ بہت کچھ کر دے گا. یہ پاکستانی سائنسدانوں کے بارے میں ہی نہیں, میں پاکستانی پوری قوم کے ہر فرد, خواہ وہ فارمر ہے, خواہ وہ مزدور ہے, خواہ وہ لکھاری ہے, خواہ وہ ٹیچر ہے, کسی بھی جگہ پہ آپ دیکھ لیں پاکستانی ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, بشرطے کہ ان کو ماحول اچھا دیا جائے, ان کی قدر کی جائے. میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ اس میں تھوڑا سا اضافہ کر دیں تاکہ بات اور واضح ہو جائے. مجھے 2005 کا بہترین زرعی سائنسدان کا اوارڈ ملا, اور اس کے علاوہ مجھے پارسا, ایک ہوتا ہے پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کونسل سائنٹسٹ ایسوسیشن, یہ پارسا کا میں پریزیڈنٹ رہا الحمدللہ, اور اس کا مجھے گولڈ میڈل ملا. اسی طرح میرے ادارے کو جو ٹیکنالوجی ٹرانسفر انسٹیٹیوٹ ہے, اس کا بطور ہیڈ اور ایک بہترین انوائرمنٹ اور اس کی پروڈکشن پہ مجھے ایک ملینیم ایوارڈ ملا, اور اسی طرح ایک تمغہ خدمت ملا, اور اس کے علاوہ بہت سارے پلیکس اور سرٹیفکیٹس اور دوسری, وہ تو الحمدللہ کافی سارے ملے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ حکومتی اقدامات جو ہیں خاص طور پر زرعی سائنس پروموشن کے لیے, وہ کیا ہیں, حکومت کیا کر رہی ہے اور آپ کس حد تک اس سے مطمئن ہیں؟ دیکھیں حکومت اس وقت کوشش کر رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو, سائنسدانوں کو آگے لایا جائے, اور ان کو کہا جائے کہ پروڈکٹ وہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بنائیں اور ان پہ عمل درآمد کریں اور ملک میں ترقی کریں. اس میں اب یہ سائنسدانوں کا کام ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور زیادہ سے زیادہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بنا کے مختلف چیزوں پہ تحقیق کر کے اور اس کے ثمرات پوری قوم کو دیں.